سوال، وہ کون سی خوراک ہے جو کبھی خراب نہیں ہوتی؟ جواب، شہد. سوال، دنیا کا سب سے بڑا ریلوے پل کہاں اور کس دریا کے اوپر ہے؟ جواب، دریائے چناب جو کہ انڈیا میں ہے. سوال، پرندوں میں سب سے زیادہ عمر کس پرندے کی ہے؟ جواب، کوے کی. سوال، وہ کون سی کار ہے جسے صرف ہیلمٹ پہن کر ہی چلایا جاتا ہے؟ جواب، F1 ریسنگ کار. سوال، دنیا کا سب سے امیر ترین بینک کون سا ہے؟ جواب، انڈسٹریل اینڈ کمرشل بینک آف چائنا.